साहिल भाई, ऐसा कौन सा इस्लामिक मैसेज रह गया है जो अभी तक मुसलमानों ने नहीं पहुंचा है? अभी तक मुसलमानों तक नहीं पहुंचा है। अपने जरूरी काम काज छोड़कर हर रोज 5 वक्त की नमाज के लिए मस्जिद भागते हैं। रोजमर्रा की हर मामला, चाहे वो हलाल फूड हो या जिंदगी के मामला, सब इस्लामी तरीके के मुताबिक ही निपटाए जाते हैं। पहली बात तो ये कि ऐसा कौन सा मैसेज है जो नबी इस्लाम का, जिस तरीके से अली बिन अबी तालिब को समझ आया था, जो मुसलमान आजकल के बंदे को समझ आया है। मेरा तो उल्टा कंटेंशन है कि कोई भी ऐसा फलसफा नहीं है, ना साइकोलॉजी हमारी साहबा वाली। अगर हमें इस्लाम समझ आया था तो हमारी साइकोलॉजी भी साहबा वाली होती है। आपको मैं बता नहीं सकता हूं, खुद पढ़ें ताकि आपको खुद पता चले कि किस किस खिते से लोग सिर्फ क्वेश्चन आंसर सेशन के लिए अली बिन अबी तालिब के पास आते थे। कितने कितने महीनों के ट्रैवल के बाद। मुसलमानों की बात नहीं कर रहा हूं मैं। आप बताएं कौन सा मुसलमान है ऐसा जो कि उस फिलॉसफी को पकड़ सका है। वो वाले सवालों के जवाब, वो वाले सवाल सोच रहा है, छोड़ें जवाब को। मैं चाह रहा हूं हमारे बच्चे वाले सवाल सोचे, जवाब भी ढूंढ लेंगे हम इंशाल्लाह, फिक्र नहीं करें। सारे सवालों के जवाब हर एक को तो नहीं आते, ढूंढ लेंगे। कितने सारे इकट्ठे हुए हैं लोग। Nobody claims to know everything. We are going to get everyone who's going to create the perfect, construct the perfect answer. हलाल तरीके से, हराम तरीके से, ये हदूद है हमारी, ये याद रखिएगा। किस जगह पे इस्लाम को, किस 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 लेंस से इस्लाम को, कुरान को देखना है, वो लेंस ही उठा के रखी हुई हमने। हम एक मौलवी लेंस से कुरान पाक को देख रहे हैं। याद रखिएगा, जितने भी लोगों ने, जिन्होंने वाकई में तफक्कर किया हुआ है और वो गैर मुस्लिम भी हों, वो कुरान पाक को खोलते हैं तो उनको क्यों इतने बड़े बड़े खजाने मिल जाते हैं जो मुसलमान को नहीं मिलते। एक भी मैसेज हमने ऐसा नहीं दिया दुनिया को जो कुरान पाक के थ्रू उस बंदे की उस इल्म को इंप्रूव कर सके, कि जो वाकई वो अच्छी नीयत से, मैं आपको कसम उठाने के लिए तैयार हूं, ज्यादातर साइंटिस्ट भी अल्लाह को ही ढूंढ रहे हैं, अल्लाह का इरफान ही चाह रहे हो, कायनात के मतलब ढूंढ रहे होते हैं। कायनात पे एक लम्हे का गौर, नबी इस्लाम ने कहा, आबिद की 70 साल की इबादत से ज्यादा दर्जा रखता है उसका। कायनात पे गौर ही नहीं कर रहे हम लोग उस सिस्टम को नहीं समझ रहे कि जिस सिस्टम पे पूरी की पूरी इस कुर्रे को ठहराया हुआ अल्लाह ताला ने। मैं क्यों बार बार फिजिक्स में आ जाता हूं। मैं आपको जिस्म के अंदर ही चले जाएं। वाई आर मुस्लिम्स नॉट द फर्स्ट प्रोग्रेस इन द मेडिकल साइंस इंडस्ट्री? वाई आर वी नॉट? हमें जिस तरीके से तेब का पता होना चाहिए, जिस तरीके से इन एलिमेंट्स का पता होना चाहिए जो बॉडी के अंदर हम रोज कंज्यूम कर रहे होते हैं, किसी गैर मुस्लिम को वो सेंस नहीं है, क्योंकि हमारे पास नबी इस्लाम के थ्रू सारा कुछ आया हुआ है। हम उस मॉलिक्यूल को स्प्लिट ही नहीं कर रहे हैं, हम उस एटम को स्प्लिट नहीं कर रहे हैं जिस एटम ऑफ नॉलेज की बात कर रहा हूं। हम बैठे भी तक तराजू ठीक कर रहे हैं, वो भी नहीं ठीक कर सके अपना। आप नमाज कह रहे हैं 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, एक भी मुसलमान एक भी नमाज नहीं पढ़ता जिस तरीके से कोई एक सा सहाबी रोज पढ़ गया था नमाज। नबी इस्लाम ने कहा नमाज मोमिन की मेराज है। किसको मेराज हुई आज तक? वो क्या जर्नी है मेराज की, समझने की कोशिश तो करें। नमाज का टॉपिक छेड़ूंगा तो कहानी कहीं और चली जाएगी, जिस तरीके से नमाज को देखने का हक है। ये हमें, ये जो है ना, ये प्लास्टिक के इस्लाम से निकलना पड़ेगा, ओरिजिनल ऑर्गेनिक इस्लाम में जाना पड़ेगा। और वो कुरान की उस डेप्थ के अंदर पड़ा हुआ है कि जिस डेप्थ में अल्लाह की कसम गैर मुस्लिम भी तरस रह जाने के लिए, वो कुरान का नाम नहीं लगाएं, वो उस नॉलेज की डेप्थ में तरस रह जाने के लिए। अभी तक बैठे हुए हैं वो, अभी तक के वो पैरेलल यूनिवर्स है, कोई मल्टीवर्स है। और मैं बता देता हूं ना, कुरान पाक ने बेसिस बता दी है उसकी। 12 आयतों की तो जरूरत है 11 आयतों की। किस तरीके से अल्लाह ताला ने कहा कि जितने आसमान बनाए हैं उसी तरीके से हर आसमान में जमीन सेट की हुई है मैंने। अल्लाह ताला बता रहे हैं 7 आसमान है, 7 जमीनें हैं। और आगे क्या कह रहे ताला, और हर उस जमीन के ऊपर उसी तरीके से अल्लाह का अमर उतर रहा है। इसका मतलब है उधर भी वही आ रही है, उधर भी मखलूकात है उसी तरीके से जिंदा है, जो वही बिलीफ के सिस्टम के ऊपर वही अकल लड़ा रही है उस वक्त। अल्लाह ताला कुरान पाक में मुझे और आपको बता रहे हैं। ये कुरान अगर इस यूरोपियन घोड़े पे नाजिल हुआ होता, मैं पहुंच चुके होते सब जगहों तक। मैं वो खाली वो बेसिस देने की बात कर रहा हूं इस वक्त। अभी तो करता हूं मैं तफसील इंशाल्लाह अगले सेशन में, छोड़ता नहीं हूं मैं। नमाज मोमिन की मेराज कैसे है, अल्लाह ताला ने बता दिया है कुरान पाक के थ्रू। नबी इस्लाम ने बता दिया है नमाज मोमिन की मेराज कैसे है। फिक्र नहीं करें, हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे बच्चे
بتائیں گے نمازیں کیسے مومن کی معراج بنتی. جب دیکھو آپ نے نوٹس نہیں ہوگا مسلمان جب بھی اپنے پروفیسر کے پاس جاتا ہے, چاہے وہ داڑھی والا ہو یا نہ ہو, میں جان کے مولوی کا لفظ نہیں بول رہا ہوں, تو جب بھی کہیں نماز مومن کی معراج ہے, ہاں وہ ایک محاورہ ہے. اچھا اصحاب کہف کے ساتھ ہوا, اب محاورہ ہے. ذوالقرنین کے ساتھ واقعہ محاورہ ہے. حضرت سلیمان کا جو کس محاورے میں استعمال ہوئے. اچھا جی, یہ محاورے میں استعمال ہوئی. اللہ تعالیٰ آسمان کے دروازے کھول رہے, یہ لٹریچر کی زبان ہے, شاعری ہو رہی ہے. آج سورج جو ہے وہ کالی مٹی میں جا کے غروب ہو رہا ہے, نہیں وہ کالے پانی میں, اچھا وہ محاورہ ہے, اللہ تعالیٰ نے محاورہ بتایا. صاف صاف بتاؤ, آپ کو اس کا لٹرل مطلب نہیں سمجھ آ رہا. یہ ہر جگہ اللہ تعالیٰ محاورے اور شاعری کرے نعوذ باللہ, تمہاری یہ کہنا چاہ رہے ہو؟ لٹرلی ہر بابا بیٹھا ہوا یہ بول رہا ہے محاورے میں بات ہوئی ہے. صحابہ حدیثوں کی حدیثیں رقم کروا رہے ہیں, نہیں وہ حدیثیں ساری کی ساری حدیثیں ضعیف ہیں. جو لٹرل مطلب بتاتی ہیں نا, ساری حدیثیں ضعیف ہیں. یہ اس مسلمانوں کا ڈاگما ہے جو ہمیں کھا رہا ہے. خود روکا ہوا ہے اپنے بچوں کو ہم نے کہ جب بھی جو بات سمجھنا ہے اللہ تعالیٰ نے محاورہ بولا ہوا تھا بس. اصحاب کہف سوئے تھے, محاورہ تھا. انہوں نے اللہ کی قسم اس کو بھی محاورہ بنا دینا تھا اگر اصحاب کہف کی ڈائریکٹ ڈائلاگ اللہ تعالیٰ قرآن پاک نہ بتاتے کہ کتنی دیر سوئے ہو. اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں قرآن پاک کے اندر کہ اگر تم دیکھ لیتے تو تم خوف سے الٹے پیر بھاگ جاتے. سوئے ہوئے بندے کو دیکھ کے کیسے الٹے ہوئے پیر بھاگتے؟ کیا ہو رہا تھا ادھر, یہ کیوں نہیں بتا رہے ہمیں آپ؟ اللہ تعالیٰ نے بتایا کیا ہو رہا تھا ادھر. اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ساؤنڈ استعمال کروایا بتایا, اور نہ بتاتے اللہ تعالیٰ نے کیوں بتایا؟ میں ابھی بیٹھا ہوا تھا, دور نہیں کراچی میں تھا, اور میں نے سورہ کاف کے اوپر الزامات سہ رہا تھا. میں اور سن لیں پھر میں کیوں کہہ رہا ہوں, بچوں کو تیار کر لیں نہیں تو ہو جائیں گے اس جیسے ہی. میں نے کہا جب وہ ضربنا علی آذانہم کا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے, کانوں کے اوپر چوٹ لگائی, تو مولوی صاحب نے کیا کہا, اور آپ کے فیورٹ ترین ہیں, آپ سب جانتے ہیں ان کو, کہ نہیں ان کو کان میں تھپڑ مارا تھا اللہ نے. سوچیں کیا یہ کیوں نہ لوگ ریپلسو ہوں. پھر وہ 8 تھے اصحاب کہف یا 11 تھے یا 111 تھے, اس سے فرق نہیں پڑتا. اللہ کو پتا, اللہ نے کہا تمہیں نہیں پتا کتنے تھے, چلو جتنے بھی 8 تو تھے, 4 تھے, 6 تھے, 1 سے تو زیادہ ہی تھے, 2 سے بھی زیادہ تھے جو سیگا لگا ہوا عربی کا. تو کیا ایک فرشتے نے آ کے سب فرشتے کھڑے ہو گئے نعوذ باللہ, یہ بات بتانا چاہ رہے ہیں, اور ٹائم کیا کہ سب کو اکٹھا ہم نے تھپڑ مارنا ہے. آپ کو پتہ نہیں چل رہا کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ساؤنڈ کی آیت بتائی ہوئی ہے, کیونکہ کانوں کے اندر کو چوٹ لگانی ہے. ابھی وہ ساؤنڈ ویو کے تھرو ان کے ساتھ جو بھی ہونے ابھی جو ہوا ہے, اب تفصیل میں نہیں میں جا رہا ہوں, 15 گھنٹے کی تفصیل کر چکا ہوں کہ کیا ہوا ہے. کان کا سٹرکچر کھول کے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اب بتا نہیں دیا کہ کان کے اندر کیا کس قسم کا پورا ایک چھوٹا سا ورم ہول بن رہا ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں ورم ہول ہے, میں خالی آپ کو بتا رہا ہوں وہی والی یہ تو کیا اللہ تعالیٰ کی کس طریقے سے کان کی فنکشننگ ہوتی ہے. کر لیں گوگل, میں نے تو نہیں لکھے ہوئے سارے کے سارے, وہ گوروں سائنسدانوں نے لکھے ہوئے, گوروں کے جو آرٹیکل ہیں سارے کے ساتھ, جو تھیورائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کس ہرٹز کے نیچے بلیک ہول کریٹ کر سکتے ہیں ہم. میں نے لکھی ہوئی ہیں, وہ ساحل ادیم کنسپیریسی تھیورسٹ ہے, وہ پہنچ رہے ہیں. ہماری کتاب کہہ رہی ہے تم پہنچو, نہیں وہ پہنچیں گے, وہ بغیر کتاب کے پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں, ہم کتاب رکھ کے بھی نہیں پہنچ رہے. یہ والا میسج ہے بیٹا جو آگے مسلمان آگے نہیں پہنچا رہے, اور یہ والا میسج نہیں ہے, یہ تو قطرہ بھی نہیں ہے اس میسج کا جو میں چاروں پہنچائیں. میں تو بھی انشاءاللہ 10,000 بندوں کی جو نفری ہے وہ 10 لاکھ تک لے کے جانا, جو قرآن کے اوپر ریسرچ کر کے روز ہمیں بتائیں گے کہ یہ لیں جی, یہ نکال کے لائے ہیں ہم قرآن پاک سے, یہ میرا بیٹا میں نکال کے لائے قرآن پاک سے, یہ والا سوال قرآن پاک سے, یہ والی نشانی قرآن پاک سے نکال کے لائے. قرآن پاک ایک واحد کتاب ہے جس کے اندر وہ جان ہے کہ جب ایک دہرائی کے دوسری دہرائی میں جاتے ہیں تو اور سے اور مطلب بھی کھل جاتے ہیں ہمارے اوپر, تیسری میں جاتے ہیں اور مطلب کھل جاتے ہیں. ایسی کوئی کتاب نکال سکتا ہے کوئی انسان؟ جتنا مرضی بڑا اسکالر ہو دوبارہ دہرائی کرتا ہے اور مطلب نکال لیتا ہے, اور سے اور مطلب, نئے سے نیا نہیں, اور گہرا چلا جاتا ہے. دنیا کائنات میں ایسے کنورٹ ہو جاتی. یہ والی کتاب ہم نے اپنے پاس رکھی ہوئی ہے, اور ہم بیٹھے ہوئے کہ بس 8 سال کا تھا قرآن ختم کر لیا تھا میں نے, میرے بیٹوں نے 4 سال میں قرآن ختم کر لیا, قرآن ہی ختم کر لیا نعوذ باللہ, کیونکہ اس کے بعد اس نے اب ساری عمر قرآن نہیں کھولنا, اس نے ختم کر لیا. سو ایسی جنریشن نے پھر ریپلس کروانا ہے نا پوری دنیا کو. سو دس از اے پرابلم یو مائی کڈز اینڈ یور کڈز آر گونا ہیو ٹو سالو. ان کو پتا ہو ماں باپ کا لائف سٹائل ہے, یا آگے میسنجر سارے میسج پہنچانے والے ہیں.
یہ سارے کے سارے پیغام رساں ایجنسیاں اللہ تعالیٰ کے پیغام کی آگے پہنچاتی ہیں، دنیا کے ایک بندے کا ذمہ لے کے بیٹھے ہوئے، ایسے ماں باپوں کے بچے 10 گنا زیادہ کمپیٹنٹ بنتے ہیں، 10 گنا زیادہ بڑے مسلمان بنیں گے، اور اگر وہ 1,00,000 گنا بڑے مسلمان ہی بن گئے نا تو صحابی کے درجے پہ نہیں پہنچنا انہیں. تو دیکھیں صحابہ کس لیول تک، کیا کس اینگل سے میسج آ کے پہنچا رہے تھے.